واصحابه اجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وفهما وارزقنا شفاعة حبيبك يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومحبوبنا ومحبوب ربنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم وخطابه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے، ہر گل میں ہر شجر میں محمد کا نور ہے. طابہ ہے آفتاب جمال احمدی، دیکھیں نہ چشمے گور تو ان کا قصور ہے. دوست کو ہائے داد نہ تو محبم آرائے، خاصن خلیلن کے تو سختیوں سہائے. اللہ الصمد بے نیاز سا کرے جا چاہے، انہی میں آہے کا انہی گال اسرار جی.
قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة شريف محبت سان بلند آواز سان پڑھو اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة شريف سبني کے ہندی آنا جن کے اچھے تھی حد مطے گئے تو خبر بھوئے ماشاءاللہ سبنی کے صلاة شریف اچھے تھی ولی شرمائیو چھاجے کرے تھا جگڑو تو سائیو وارن منتو میڑیوں کرے زوری تو آنکھے ویہاریو آہے علی کیڑی تکڑا ہے بہرحال سونی محفل میں آیا ہو اللہ تبارک و تعالی جی رحمت وسیع رہی یا یقین جانیو تو جتے اللہ ہے انہ جے حبیب جو اللہ جے پیارن بانن جو ذکر تھی دعا اتے رب کریم جی رحمت وسن دیا ہی موقع قسمت ساں ملن دا آئین تین جے کرے یہ روز روز ہی کچہریوں کون تھی جو آئین مانو پہنجے کمن جے لائے بھی ٹائم کڑی وٹھن دعا راتیوں کڑی وٹھن دعا نیہ کڑی وٹھن دعا ہے جے کرے تو وہاں پرے کھاں آیا ہے تدہ بے اللہ کریم یہ بھلاری کچہری نصیب کے یا رب کریم جو شکر آئے سبحان اللہ جو محبت سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتی یو یہ مبارک محفل اکڑے مرحوم بھاو فقیر موٹن اوہ جہان چھلے ویوا اللہ تبارک و تعالیٰ کھان دعا تھا قیمت شل رب کریم انہ جی قبرت کرون رحمت نازل فرمائے بڑے آواز آجو آمین شل اللہ کریم پہنجے بانے جے قبر کے کشادو اے منور فرمائے شل اللہ کریم انہ کے اے بیا جے کے بے اسانجا عزیز قریب ہی فانی جہان چھلے ویا ہن اللہ کریم سبنی کے جنت میں جائیں عطا فرمائے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو اللہ کریم جو شکرہ جو اللہ تعالی جی ذات ببرکات اسان تمہاں کے اسلام جی دولت عطا فرمائے آہے آنا دنیا میں رب کریم وجو نعمتوں کیوں آہن کھوڑ سارا اللہ کریم جا انعام اکرام دنیا دے آہن ہر مخلوق جے متھا رب کریم جو مہربانیوں آہن انسانن جے متھا توری اللہ کریم خاص انعام فرمائے قرآن کریم میں رب کریم فرمائیو وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم اسا آدم علیہ السلام جے اولاد جی بڑی عزت کی سبحان اللہ دا جو سبحان اللہ سچی بدائے والا مکھا کاوڑے لائے ہو یا ہے نا موری صاحب ان کا کاوڑے لائے زور سا جو سبحان اللہ ایک لئے بیٹھا مکھا پرے آئیو ہلکی پھلکی تمہاری سبحان اللہ دا موڑا ہی پوچھا دی بکا نگا بھلی گال تھی دی جے کرہیں لکھائی نہ سمجھو تا ہی خالی جائیں اگیوں بھرے چھلے اگتے ہوتی ہے جو مہربانی کہو ہانے تا چھڑی ہوئی ہو حجاب اللہ کریم تمہاکے خوش آباد رکھن دو کدانا ستھا لگا دو سبھئی گجی کرے وہی کرے کچہریے میں تارز پہ قیم تا اللہ کریم جو وڈو احسان آ جو رب کریم فرمائیو تا آدم علیہ السلام جے اولاد جی اساں وڈی عزت کئی
انسان کي رب كريم يو عزت جو تاج پارايو جو مخلوق طبيب علائے کتری ہزارن قسمن میں مخلوق ہے اللہ جی پر رب کریم جکنے سجی مخلوق ما ودھیک شرف دنو آہے تا انسان کے جنے زور سا جمد آلو سبحان اللہ پر انسانن میں بھی عرب انسان دنیا میں رہن تھا این دنیا میں کترائی مذہب آئیں کہ مانو تا سج جی پوجا کن تھا کہ باہ جی پوجا کن تھا کہ ستارن کے پوجیندہ آئیں کہ کیڑی شیجا پوجاری کے بھترن کے پتھرن کے پوجین پر اللہ کریم جا ودا کرم اساں توہاں جے متھا آئیں جو اساں کے رب کریم پہنجو عبادت کندڑ بنائیو اساں جھکندہ آئیں تو مخلوق جے آدھو کون جھکندہ آئیں سجدو کندہ آئیں تو پہنجے خالق کریم کے کندہ آئیں آئے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو تمو عرض پہ گئو تا دنیا جہان میں نعمتوں تا اللہ کریم کھوڑ ساریوں فرمائیوں پر رب کریم جے کا اساں تمہاں کے ایمان جی دولت دنیا ان جہڑی بی کا دولت آہی کا نہیں نہ تا دنیا دولت ہی پیسو آ بیوں شیوں آہن گاڑیوں آہن بنگلہ آہن کچھ بھی آہے یہ ہوتا ہے کافرن وٹ بھی آئے بین بھی کھوڑ سارن مانن وٹ آلے کہڑیوں کہڑیوں نعمتوں آئیں پر یہ سب ہی عارضی شئیوں آئیں انسان اوچ تو کہیں بھی ٹائمتے ہلیو بھی ہو سب نعمتوں خس جی ویوں فنا تھی وی گال سب کچھ ختم تھی وی پر یہ جکا دین اسلام جی دولت آئے سا ہتے بھی ہوں دی تا قبر قیامت میں بھی ہوں زور سانجو سبحان اللہ انیا محبت سا جو سبحان اللہ ان ماشاءاللہ تو جو حجاب بھجی بھی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو مو قرآن کریم جو آیتوں تلاوت کیوں آہن اٹھاویں سیپارے سورہ صف جو با آیتوں انن جو ترجمو تمہاں جی خدمت میں پیش کندس ان کھاں بعد میں اللہ کریم جے کہی اساں کے اسلام جی دولت عطا کیا ان جے متعلق چند گالیوں تمہاں جی خدمت میں عرض رکھندس جو یقین جانیو تمو یہ اسلام جے بارے میں ان جے کرے مجھے ذہن میں ہتے جو آیست گال اچھی وئی تے چھو تا اساں جا بہراڑی جے علاقن میں تمام گھٹ دینی تعلیم جو رجحان ہوندو آہے اساں جو نوجوان نسل اساں جا بار یہ سب کچھ دینی تعلیم کھاں واقف تھین این ضروری ہو جے تا اساں ہیڑن دینی پروگرامن میں ہیڑن کچہرین میں اساں اچھوں دین جے عالمن کھاں کچھ سکھوں سمجھوں یہ ضروری آہے تنجے کرے مخے خیال تھیو تا بہراری جے علاقے میں جنہیں اساں وٹ گھٹی ہو تعلیمی رجحان ہو جے اتے اسلام جی محبت اساں جے دلن میں پیدا تھی انہ جے لائے ماں اسلام جے متعلق تمہاں جے خدمت میں چند گالیوں عرض گیا این جے کریں اساں سبنی جے دلن میں اسلام جی ایمان جی رب کریم جی انہ جے حبیب کریم جی جے کریں محبت جو پوٹو کہنی دل میں جے کریں پھٹی پیو سمجھو تہی سجو سواب اساں جے ان مرہوم بھاو جہ جے عیسیٰ لے سواب جے لائے یہ خیرات کئی وئی آئے فی سبیل اللہ جلسو احتمام کئی ویو آئے سمجھو تہی پروگرام کامیاب تھی ویو اے اللہ کریم انہ جو سجو اجر سواب ان مرہوم بھاو کے عطا فرمائے زور اساں جو سبحان اللہ آنے سبئی محبت اساں صلاح شریف موساں گجی کرے پڑھائیو تو جیے مخے خبر پوے انہی یقین اساں صلاح شریف ایڑی محبت اساں پڑھو یقین اساں پڑھو جو حبیب کریم فرمائیو آہے تو محبت اساں جو کو صلاح تا پڑھندو آہے ما گمبد خزرہ میں انہ جی صلاح تا پانا بدھندو آہے آنے ایڑی محبت اساں صلاح شریف پڑھو تو ما آیت جو ترجمو تو وہاں کے بدھائیاں
سبھی بلند آواز سے پڑھایو صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ انا ہکڑو بھیرو محبت سان صلی اللہ علیک یا رسول اللہ حبیب اللہ اللہ تعالی جی ذات بابرکات کلام مقدس میں ارشاد فرمایو یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون سبحان اللہ اللہ تعالی جی ذات برکات ارشاد فرمایو ہی جے کے اسلام جا دشمن آہن جے کے کافر آہن منافق آہن جے کے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے آندل پیغام جا دشمن آہن یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم یہ ارادو کن تھا تا اللہ جے نور کے پھوکو دئی کرے وسائے چھڈن انہن جو ارادو ایہو آہے پر اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات ارشاد فرمایو واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات ارشاد فرمایو بھلے کافرن کے یہ گال نبی بنے پر اللہ کریم پنجو نور پورو کرے ہی رہندو هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق اللہ کریم وہ ہے جے پنجے رسول کے ہدایت دئی کرے روانو فرمایو اللہ کریم پنجے محبوب کریم کے ہدایت دئی کرے موکلیو آہے حق وارو دین دئی کرے موکلیو آہے لیظہرہ علی الدین کلہ ان جے لائے حق وارو دین کرے حق وارو دین دئی کرے رسول اللہ کے موکلائی تجی اللہ کریم ایہو محبوب کریم وارو آندل دین سمورن دینن تے غالب کرے چھڑے ولو کرے حل مشرکون بھلے مشرکن کے یا گال نہ پی بنے کافر مشرک بت پرست چھا بھی چوندا ہو جن ان دین اسلام جے لائے کیڈیوں بھی گالیوں کن پر اللہ کریم جی ذات بابرکات جو ارادو آ تو وہ پوری دنیا میں یہ دین اسلام پکھیڑے اللہ کریم جی ذات بابرکات جے پروگرام جے آڈو کیر بھی کون تھو اچھی سکے اچھی سکے تو کیا طاقت سموری اللہ جی ذات کے کیر کچھ بھی کرے امریکہ بھلے سپر پاور ہو جے چھاپ ہو جے کتری طاقت ہو جے کہیں جی پر اللہ تعالی جی ذات بابرکات جو جکو پروگرام ہے ان جے آڈو کیر بھی کچھ بھی کون تھو کرے سکے سبحان اللہ جو محبت جو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتیو انہی جائے دے رب کریم فرمایو تیریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم یہ ارادو کن تھا دا اللہ جے نور کے پھوکن سا وسائے چھڈن پر ایئے کو نہ تھیندو نور ما مراد انہی جائے تے مفسرن سگورن مختلف ذکر کیوں آہن پر جہ مقصد جے لائے موں ہی آیتوں تلاوت کیوں آہن حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی او اللہ ما ماوردی رحمت اللہ تعالی علیہ
ان آیت جے تفسیر میں اوہے مختلف اقوال ذکر کرے تو جے کہ ان امت جے عالمن نور ما مراد وٹھی کرے ذکر کیوں آہن کہ ذکر کیوں تا ان نور ما مراد محمد کریم جی ذاتا کہ ذکر کیوں آئے تا ان ما مراد قرآن کریم آہے کہ لکھو آئے تا ان نور ما مراد تے اسلام آہے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذات بابرکات جے کو اسلام آدھو آہے ہی جے کو دین آدھو آہے کافرن جو ارادو آئے تین کے پھوکو لئی کرے وسائیں چلن ان پروگرام کے اگتے ودھائن نجن پر واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون رب کریم جی ذات بابرکات فرمایو تک کافرن کے بھلے دکھی گال لگے کچھ بھی لگے پر اللہ تعالی جی ذات بابرکات یہ نور پورو کرے ہی رہ دو یہ اسلام جو پیغام آئے جے کو پوری کائنات میں گھر گھر میں پہنچن دو جو سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذات بابرکات کے بے دشمنن نقصان پہنچائن چاہیو پر اللہ جے محبوب کریم جے آدو انن کترا بے حربا حلایا کن کوششوں کہیوں تا ان پروگرام کے چھلے دے یہ دین جی جے کا دعوت لے تو سا ان کا رک جی ونے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے آخر کار جی جو پان کریمن نبوت جو اعلان کہیو نا چالیہن سالن جی عمر میں پان کریمن نبوت جو اعلان کہیو گھنن سالن جی عمر میں چالیہ سالن جی عمر میں جو محبوب کریم نبوت جو اعلان کیو حالانکہ چالیہ سال مصطفیٰ کریم انہن میں گل گزاریا سب رسول اللہ کے سنجانی دا ہویا تا یہ شخصیت اہڑی تا پاکیزہ آہے جہیں زندگی میں کنہیں بکوڑ کو نگل ہے سبحان اللہ زور سان جو سبحان اللہ اہڑی تا یا سنی ذاتا جے زندگی میں کدیں بھی کہیں ساں دوکھو کو نہ کہیو آ کدیں انہیں وائد خلافی کا نہ کہیا کدیں بھی غلط کچہرین میں کو نہ بیٹھو آ جن کچہرین میں مانو سازشوں کندہ ہو جن کدیں خلاف نفرت جو بجھ پوکھیندہ ہو جن ایڑی کچہرین میں کدیں بھی رسول اللہ چالیہن سالن میں کو نہ بیٹھو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات بابرکات نبوت جے اعلان کھاں بے اگ میں چالیہ سال بالکل انن میں یہ پاکیزہ گزاریا جو رب کریم خود انہی عمر پاک کے سرٹیفکیٹ جے طورت پیش کیا ہوا فقد لبستو فیکم عمر من قبلہ افلا تعقلون اے دنیا وارو اج توہاں مجھے طرف یا کوڑ جی نسبت کیا تھا ہیتری عمر توہاں میں گزاری تھم سمجھ نہ تھا رکھو چالیہ سالن جی عمر توہاں میں گزاری تھا بدھائیو تو صحیح کا گال پر کیترا دشمن کھڑی چھو نہ ہویا پر خدا جو قسما انہوں وٹے ہکڑی گال بے اہڑی کان ہوئی جے کا رسول اللہ جے کردار دے کر آنگر کھڑی جتا چمن ہاں تہی تہیڑو آہیت ہو گالوں کرے جو انہوں یہ گال کہیا ہے انہوں جو کردار ہی آہے کیدا بے دشمن کھڑی چھو نہ ہویا پر رسول اللہ جے کردار تے کہیں کے بے آنگر کھڑن جیتری جریت کان تھی بھلے کیڑا وڑا دشمن چھو نہ ہویا ان جے کرے تو مصطفیٰ کریم جی زندگی پاکیزہ زندگی سبحان اللہ زور سان جو سبحان اللہ اے چالیہ سال پان کریم چالیہ سالن میں تو مصطفیٰ کریم نبوت جو اعلان اساں اہل سنت و جماعت جو عقید و ایمان ای ہوا تا چالیہن سالن میں رسول اللہ کے نبوت یہ نچو تا چالیہن سالن میں ہی نبوت ملی نبوت رسول اللہ کے تدہ رب کریم عطا گئی جنہیں انیا آدم علیہ السلام جو جسم مبارک بھی کون اٹھائیو سبحان اللہ یہ صرف اساں اہل سنت و جماعت پر ہے کترنی مکتب فکر جے عالم علیہ حدیث نقل کیا
تکنت نبیا و آدم بین الماء والتین مصطفی کریم فرمایو تو ماں ان وقت بھی نبی ہوئی اس جنہیں آدم علیہ السلام نے پانی ہے مٹی ہے جے درمیان سبحان اللہ جو حضور اسان اساں چوں تھا تو نبوت جو اعلان رسول اللہ کے حکم تھو تو ہانے 40 سالن جی عمر میں نبوت جو اعلان کر نہ تو نبوت علی کدہ ملی اللہ ہی جانے کئی عاشق فرمایو وہ شمع اجالا جس نے کیا 40 برس تک غاروں میں یا نور جی شمع 40 سالن تائیں بھی حبیب کریم ونی غارن میں عبادت کندا ہویا چو سبحان اللہ وہ شمع اجالا جس نے کیا 40 برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی سب دنیا کی درباروں میں زور سا جو سبحان اللہ گر عرض و سما کی محفل میں لولا کلمہ کا شور نہ ہو گر عرض و سما کی محفل میں لولا کلمہ کا شور نہ ہو یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں یہ نور نہ ہو سیاروں میں زور سان جو سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت جو اعلان کیو اتے نبوت جے اعلان کا بعد میں مکے جا کافر جو چھتا تھی بیا حبیب کریم کے تکلیفوں جن لگا ایزا جن لگا مصطفیٰ کریم 13 سال مکے پاک میں یہ زندگی گزاری نبوت جے اعلان کا بعد میں او 13 سال مکے میں جو رہدا رہا کافرن جے طرفاں ایزا ہیں تکلیفوں ملندیوں رہیوں جے کے پرے جا باہر جا مانو ہوں دا ہویا یہ مکے وارا وری پہنجن باہرین دوستن کے بدھائیں دا ہویا اساسا ویل تھی ویو آئین اچھی کرے نو اعلان گئے وا نبوت جو نئی گال کھنی آئے وا اساں جے ابندہ جنوارو طریقو چھدے دنو اتھس پر حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو جے کو حبیب جو والدہ ہے محبوب کریم انیا امر سان جے پیٹ میں ہی ہویا تا والد جہان چھڑے ویو آئے ان کا بعد میں رسول اللہ جے دادے حضرت عبد المطلب رسول اللہ جی پرورش کئی آئے جدہیں دادو جہان چھڑے ویو تدہیں سیدنا علی المرتضی حیدر کرار جے والد حضرت ابو طالب رسول اللہ جی پرورش کئی آئے جدہیں کافر سبئی گڑ جی کرے جناب ابو طالب وٹایا ہن ان کے اچھی کرے چیاؤں تہی اساں ضرور ہن سا پجن جیڑا آئیوں پر تو جی عزت جے کرے تو اساں جو قریش جو وڈو آئیں تو جی عزت جے کرے نکے چھجو ویٹھا آئیوں پر حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے چاچے انن کے چیو تمو کے وقت جو تمائن اساں گال ہائیں نبی کریم اساں گال ہائیں پچھا اس معاملو چاہے تمہاں ٹائم دیو مکھے جدہ نہ وہ چاچو حضرت ابو طالب اچھی کرے رسول اللہ ساں گال ہائن لگو تہی تہی تھا چمم تو جی امان جے کرے سائن کے چھڑیو بیٹھا ہوں حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور چاچے کے بدھائیو تہی چاچا جے کدہیں تو جی امان جو مسئلو ہو جے تو بے شک تمہاں امان جو پہنجو ہتھو متا کھنی چھڑیو یہ کافر جے کریں سجے ہتھتے سج لاہے آنے دیکھارین اے کھبے ہتھتے چندر لاہے کرے جی دیکھارین تدہ بے ماں محمد کریم دین جی دعوت کھا مڑند سکون کو زور سان جو سبحان اللہ محبت سان جو سبحان اللہ
حبیب کریم تکلیفوں ڈٹھیوں پر کدہیں بے انہیں یہ پروگرام کھاں ہٹیا کھاں یہ دین اسلام جی دعوت ہے اج موں گزارش کئی پے نہ تہی اللہ کریم اساں تے وڈی نعمت کیا جو اساں تہاں مسلمان سبحان اللہ یا وڈی رب کریم اساں کے دولت عطا فرمائی پر اساں تہاں کے تے سولو اسلام گھر میں ملیو الحمدللہ پر دسو تے رسول اللہ دین کے پہنچائن میں کیڑیوں تکلیفوں لٹھیوں سبحان اللہ ایکڑی روایت میں آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شروع وارے زمانے میں رستے تے بیہی کرے چہی ریا ہویا تلا قولو لا الہ الا اللہ تفلحو مصطفیٰ کریم رستے تے بیہی کرے چون پیا تلا الہ الا اللہ چو تا کامیاب تھی دو چا چو لا الہ الا اللہ چو تا انہ ٹائم تے مانو بتن جی پوجا کندا ہویا ان ٹائم تے نماز انیا فرض کان تھی ہوئی بیو کو بھی اسلام جو بیو کو بھی طریقو کو عبادت جو کون ہوئیو ان وقت میں پہریں گال ہوئی تا صرف یا ہوئی تا بتن جی پوجا چھلے جو اللہ حق وحدہ لا شریک لہو معبودہ ان جی گال کہو بے کہن جی گال بین بتن جی گال نہ کہو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتی یو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہائی گال پہ چاہیے تب بتن جی پوجا چھڑے جو اللہ وحدہ لا شریک لہو جے کو خالق بے آہے مالکہ رزاقہ عبادت اور جی لا الہ الا اللہ چود کامیاب تھی لو وہ مصطفیٰ کریم رستے دے بیٹھا ہویا کافر اچن پیا ایکڑو شخص آہے جے کو یہاں روایت کرے تو وہ ان ٹائم تے دنیا چوے تو ماں مسلمان کو نہ تھیو ہوئی اس پر بعد میں رب کریم اسلام جی دولت عطا فرمائی ان ٹائم تے انیا مسلمان کو نہ تھیو وہ یہاں گال بدھائی تو رسول اللہ ہی اعلان کہو بے تو لا الہ الا اللہ چو تو کامیاب تھی دو مانو اچن پیا کافر چھاتن جو کو مٹی جو بک کھنی کرے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ وہ کھنی کرے رسول اللہ جے پاسے اچھلا ہے توبہ استغفر کو وری ایو تاہی جو گزرے تو ان پاسے منہ کندو تھتکاری دو کو چھا کرے کیڑا ایزا ملن تکلیفوں ملن صبح کھاں وٹھی کرے حبیب کریم منجھن جے ٹائم تے بیٹھا یہا گال کرے رہا ہویا تائے دنیا وارو لا الہ الا اللہ چو تو کامیاب تھیندا او رسول اللہ جی اکڑی نیانی وڈی نیانی جے کا سیدہ بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہ اوہ پانی کھنی آئی اوہ راوی چوے تو تو ماں دسی رہے ہو اس اوہ پانی کھنی آئی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پانی ساں پہجو چہرو مبارک دھوتو تو وہاں نیانی پہی چوے تا بابا انہاں بے مروت مانوں کے یہاں گال چمن جی کہڑی ضرورتا جے کہ قدروی کن تھا سنیانی یہ جہنم میں کرن جے شوق میں آہن تو وہاں پہنجے پانا کے تکلیف نہیں کرے ایڈی وڈی گال کرے رہا ہے انہاں کے تا قدروی کن ہے کو تو وہاں جو چھو تو وہاں تکلیف کرے رہا ہے یہ تو وہاں جی عزت تے حملہ کن تو وہاں جی زندگی تے حملہ کن تھا حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں پہنی پاک نیانی کے فرمائے ہوتا اما یہ کچھ بھی کرے وٹھن پر تہجے والد جے عزت تے کدہ بھی حرف کو نہ تھا آنے سکے زور سان جو سبحان رب کریم جے کا تہجے والد جی عزت کئی آئے سا ہی گھٹائے کو نہ سکے سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتیو ان کھاں بعد میں کترائی بھیرائنیوں گالیوں چھوں اکڑو شخص ہوئیو جے کو کافرن جو مکے پاک وارن جو واسطے وارو ہوئیو دماد ان جو نالوہ دماد بن سالبہ
وہ شخص ہے جے کو یمین یمن جے ازد قبیلے جو ایکڑو مشہور شخص ہوئے جے کو تھینا رکھندو ہوئے ٹونا یہ سبھی یہ علم رکھندو ہوئے نجوم انوارو ہیں کاہن انوارو علم رکھندو ہوئے آخر کار مکہ جے کافرن ان کے گھرائیو صرف ان یہ خیال ساں متا ہن کے کو جادو تھیو ہوجے متا کو جنات جو کو غیبات جو اثر تھیو ہوجے جو کنجیب گال منن جے لائے تیار کونے کو او دماد شخص جے کو آئے یمن کھا ان کے گھرایاں جنے اوہو آئیو اچے دسے دمکے میں مانو عجیب غریب گالیوں کرے رہا ہن کے چمن پیاد ماز اللہ ان کے کہانت جو اثر تھی ویو آ کہن چیو تہین تے جادو جو اثر تھی اللہ ہے کو کچھ پیو چوے کو کچھ پیو چوے ہن جو گال بدھی چیئی دمائن کے دسا تھو متا مہجے کہیں پھینے جو ان تے اثر تھی ونے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے لائے چیئی تتوان بی ہو انتظار کہو مائن سا ملا مائن تے پھینا رکھا تھو متا ان یہ گال تا ہٹی ونے پر انن کے خبر کا نہ ہوئی تہی گال کا دنیا جی کا ہتھ جی ٹھیل کانے کا پر ہو اللذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو رب کریم پنجے محبوب مصطفیٰ کریم کے ہدایت دئی کرے موکلیو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تحقیق نعرہ پیر نعرہ ولایت انہیں شخص کہو انہیں چاہیے ہوتا ہے چھڑیو تو ماں انہیں سام ملا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بٹا آئیو او غماد جے کو مشہور مانو ہوئیو یمن کھا آئیو ہوئیو این ودو علم رکھن دو ہوئیو کہانت جو جنہ نبی کریم بٹا آئیو بھر میں اچھی کرے پچھیں تا دے خبر چھا تکلیفہ چھا حال اوالا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی کعب گال ہونا سان کانا کئی حبیب کریم جے کے لفظ چیات لفظ انتا قربان ہویا سبحان اللہ پانا کریم انو تے لفظ چیات الحمدللہ احمده و استعینه من یهده اللہ فلا مضل لہ ومن یضلله فلا ہادی لہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو سب تعریفوں اللہ جی ذات جلائے آہن ما ان جی صفت سارا ہتو گیا ان کھائی مدد وٹھا تو وہ جائیں کے بھی ہدایت دے تائیں کے گر گمراہ کو نہ تو کرے سگے اے جائیں کے رب کریم ہدایت جو رستو نہ دیکھا رے ان کے گر بھی ہدایت دے آنے کو نہ تو سگے ان رب کریم جی ذات جے لائے سبھی تعریف ہوا ہن حبیب کریم جو ایہو چمن ہوئیو قربان ونیا سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذات ببرکاتا حمد رب کریم جو ہوجے اے زبان مصطفیٰ کریم جی ہوجے دچھا تھا سمجھو سبحان اللہ جیہ جو نیہا گال بدھی حیران تھی ویو چیہی تم کاہن جو گالیوں میں بدھیوں آہن جے کے نجومی ہوندا ہیں جے کے دھاگا پھینا بیائی ہے جے کے کندا ہیں انہیں جو گالیوں پہ مو بدھیوں آہن اے شائرن جا شیر پہ مو بدھا آہن پر رب کریم تو جانے تا اہڑو کلام مو اجتائیں زندگی میں بدھوئی کو یہ کو زور سان جو سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو عرض کرے تا یا گال وری بدھا ہے مصطفیٰ کریم وری ہوئے کلمہ چاہیے وری بیو بھیرو چاہیے ٹرے بھیرا حبیب کریم انکے یہ گالیوں چاہیے بدھائیوں اندازو لگائیو جنہیں ٹرے بھیرا بار بار یہ کلام بدھی کرے انکہ بعد میں چوے تو
واقعی ماں شاہدی تو جان تا تو اللہ جو سچو رسول آہی ہی کو کلام کو دنیاوی کلام کو نہے کو ہی اللہ تعالیٰ جی ذات ببرکات جے طرف آمیل الہدایت آہے مہربانی کرے موکھے بھی کلمو پڑھائیو موکھے بھی نہدایت جی وات جو نس جو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو اندازو تلگائیو ہلیو ہوئیو یمن کھا علاج کرن انکھے کیڑی خبر ہوئی تب بیمار تم آیا مجھے دل بیمار آئے یہ مصطفیٰ کریم جو علاج کرن ہلیو آئے پر رب کریم جی عزت جو قسم آئے تا حبیب کریم پان ان بیمار جو علاج کرے چھنے سبحان اللہ زور سا جو سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی ذات کے اللہ کریم اوہا عزت ہے اوہ شرف عطا فرمائیو کہ عاشق فرمائیو محمد دوسرا کوئی نہیں ہے نہیں ہے آپ سا کوئی نہیں ہے تبھی بولے چلو مجھ کو مدینے یہاں میری دوا کوئی نہیں ہے بیمار عجب علاج کرائیں مدینے ویزا ہے الحمدللہ اساں اہل سنت و جماعت جو عقید و ایمان یہ ہوا تا مصطفیٰ کریم اللہ جے حکم ساں اللہ جے عطا ساں مصطفیٰ کریم عجب مزار مبارک میں زندہ ہیں الحمدللہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو تہجے کرے ہنا امت جو جید عالم حضرت شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی سبحان اللہ جائیں کہ پنجاہ کھاں ودھیک شریعت جے علمن تے عبور حاصل ہوئے ہزار کھاں ودھیک انہ کتاب لکھا آہن او علامہ شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی او ایڈو وقت جو جید عالم جو انہ وقت میں فتوہ شاہ احمد رضا خان علیہ الرحمہ لکھن دو ہوئے عرب کھاں بھی فتوہ ہوں تصدیق جے لائے حضرت صاحب وٹی سبحان اللہ انہیں قسم کھڑی کرے گال کہیا چھا تو چوے چوے تو تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ اللہ جو قسم آئے تو تو زندہ ہے واللہ جی مانا خبر دے سائیں معاف کجو مہوری شروع میں گال بھی تھی وہی نا تمہیدت آئیو سی کو نکو سائیں قبلہ سید سائیں شمیم مصطفیٰ شاہ صاحب سائیں فیاض مصطفیٰ شاہ صاحب علماء سکندریہ تشریف فرما ہیں اے ماشاءاللہ جماعت قصیر تعداد میں اللہ کریم تمہاں سبنی جو محبت سلامت رکھے آمین آمین اللہ جی مانا ہے اللہ جو قسم چوی تو تا اللہ جو قسم آیا اے حبیب تو زندہ ہاں تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے سانجے اکھن کھا حبیب کریم ظاہری طرح سان غائب تھی بھی ہوا پر اکھن وارا اندر جی جائیں کہ اکھا آئے نا وہ عجب دیدار کرے اے محبوب اللہ جو قسم آدتوں زندہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے سج چندر تارا کتیوں کتب سب روشن آہن
محبوب کریم جے نور ما انن جو نور ادھار ورت سبحان اللہ زور سان جو سبحان اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ای جے کرے آسمان زمین جو جے کے نورانیتوں ہیں شعائن یہ سمورا جے کرے تو جے نور سا منور تھی سگندا اساں جو جے کے گناہن میں دلوں جے کے کٹ جی کاریوں تھی ویوں ہیں زنگ جی ویوں ہیں اے محبوب کریم اج ہکڑی مہرے نظر فرمائی دے تا اساں سمورن جو دلوں روشن تھی بوندیوں تے کرے بھٹائی سائیں بھی یہ عرض کیو تا کھوڑے کھن مس پری جا کھئی تا سبحان اللہ سبحان اللہ اے محبوب جے کا نہ مہرے نظر کئی تھئی ہیڈی جو مہربانی تھی محبوب دے صدقے میں رب کریم ایمان جی دولت عطا فرمائی سبحان اللہ یا کا مانگری دولت تکانے نہ اے محبوب ایہا مہر نظر جے کا کھئی تھئی سا کھن جائے نا جے کرے کھئی تھئی مجھے غفلت جے کرے گناہ جے کرے نظر کھجیب ویات وری رکھ سبحان اللہ تا جو زور سان تھکا تا گنایو نا حتمتے کرے جو زور سان سبحان اللہ سبحان اللہ فرمائے تو کھوڑے کھن مس پری جا کھئی تا کھوڑے عادت جا اکھین جی نیڑ نباہ جی توڑے منہ میں آئے بن کوڑ توں پاڑ سناڑ جس پری حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا پیارا امتیو منہ عرض پہ گئے اللہ تعالیٰ علیہ ذکر کیو آئے تا ان نور ما مراد اسلام آئے حضرت اسدی علیہ الرحمہ ذکر کیو آئے ان نور ما مراد اسلام آئے کافر چائن تھا تا اسلام کے ختم کرے چرین اج کلجیاں دنیا میں سازشوں تھی رہی ہوں آئے پورو کفر چاہے یہودی ہو جن نصارا ہو جن ہندو ہو جن غیر مسلم جے کے بیاہن سمورا پان میں بھلے کترا بیک بے جا جانی دشمن چھونا ہو جن وہ سب پان میں اجو کھیر کھنڈ تھی کرے رگو اسلام جے خلاف سازشوں کرے رہاہن بھلے کیر کجب کرے وٹھے زمین بھاڑے وجن آسمان چیرے وٹھن کیر کجب کرے وٹھے پر اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات جو ارادو ہی ہو آئے واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون بھلے کافرن کے یہاں گال دکھی چھو نہ لگے پر اللہ تعالیٰ پہنجو نور جے کو اسلام آئے وہ پھیلائے رہن اسلام جی دعوت رکھ بھی کا نہ کا سمجھو تھا نا کیر کچھ بھی کرے بٹھے اسلام پھیل جندو ویندو این انہن اسلام جے دشمنن جے گھر میں جی اسلام پہنچندو اللہ کریم جی ذات بابرکات اسلام کے ضرور اوہا عزت بخشی آئے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو پر اسلام جے خلاف سازشوں ہمیشہ تھی جو رہوں رسول اللہ کے تکلیفوں بہتیوں اسلام جی دعوت رکی کہنا تھا سمجھو تھا خلفائے راشدین جے زمانے میں حضرت ابوبکر صدیق ہیں سیدنا فاروق اعظم جے زمانے میں تے اسلام تمام گھنو وسعت وٹھندو ہی رہیو وڈیوں وڈیوں ریاستوں جے کے غیر مسلمن جو ہوئیوں اوے اسلام میں داخل تھیو مصر مسلمان تھیو آہے ایران اسلام میں داخل تھیو آہے روم جی وڈی سلطنت اسلام میں داخل تھیا بیوں کھوڑ ساری ریاستوں وڈیوں وڈیوں اسلام میں داخل تھیو حضرت سیدنا عثمان غنی جے زمانے میں فتحوں تھیو پر آخری زمانے میں وڑی سازشوں تھیو اسلام جے خلاف حملہ تھیا اسلام تے ایں پو وڑی اوے فتحوں رک جی ویوں حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم جو دور وہ
بھی یہودین جے سازشن جے ور چڑھی ویو اوے اسلام سان دشمنیوں ہیں سازشوں کندا رہا بہرحال اسلام تے حملہ ہر زمانے میں تھیندا رہا پر اسلام جی دعوت کنے رکی کنے گا سبحان اللہ دا زور سان جو آخرکار یہ فتنہ ہلندا ہلندا یزید بے اچھی کرے اسلام تے حملوں کے حضرت امیر معاویہ خان بعد میں زبردستی تخت تے ویہی کرے یزید جی ہیں زبردستی قابض تھی کرے حکومت تے ویٹھو مدینے جے گورنر کے خط لکھیں تو امام حسین خان بیعت وٹھی دے بیا جے کے ہوتے کبار صحابہ ہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر عبداللہ ابن عمر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم یہ جے کے وڈا وڈا صحابی ہیں جن ما ان کے خطرو پہ سمجھ میں آیو تو ولید جے کو مدینے جو گورنر ہوئے چھو تو دارالحکومت جے کو ایسا مدینوں کو نہ حکومت جی جے کو حکومت جو گھر ہوئے وہ ہوئے کوفو دارالحکومت کوفو ہوئے تو مدینے جے گورنر کے خط لکھیں ولید کے تو انہوں کا بیعت وٹھی دے جے کر انہیں تو معاذ اللہ انہوں نے لکھیو تو انہوں جا سر قلم کرے چھنے حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے لائے بھی لکھیں تو انہوں کا وٹھی دے بیعت پر حضرت امام حسین ان جی یزید پلید جی بیعت کیے کرے جہ سونے حسین کے رسول اللہ پہنجی زبان چوس رائیں دو ہے سبحان اللہ زور سانجو ایک رو صحابی سگرو فرمائے تھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو یہ پیارو لوٹرو سیدنا امام حسین علی مقام مصطفیٰ کریم انہ کے بھاکر میں وجی کرے زور دے رہا ہویا اے انہ جو وات مبارک کھولے کرے مصطفیٰ کریم پہنجی زبان انہ جے وات میں وجی نٹھو تو رسول اللہ جی زبان کے یہ چوسے رہو ہو جی کے کھارک کے چوسے سبحان اللہ خدایو تو زبان کرے ناحق جو پاسو وٹھندی تانجے کرے حضرت خواجہ معین الدین اجمیری چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائیو شاہست حسین بادشاہست حسین دینست حسین دین پناہست حسین شاہ بے حسینات بادشاہ بے حسینات سبحان اللہ دین حسینات دین جی پناہ بے حضرت حسین آئے سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہست حسین سر دئی چھجائیں یزید جے ہتھ تے ہتھ رکھی کرے بیعت کان کیائیں سر ہلیو نے تچا وطن قربان کرے چھجائیں بچہ بار دین تا گھورے چھجائیں پر چھجائیں تا دین تے حرف برداشت کو نکدس دین سانجے کو یزید جے کو شریعت میں جے کے شیوں حرام چھلائیں یزید پنجی بد کردار یہ جے کرے انن شین کے حلال سمجھن لگو آہے جے کو یزید کلھن تے کتا کھنی کرے گھمائے تو جے کو یزید باندرن سان ویڈو پیٹھو بھولڑن سان کھیڑن دو آہے انہ یزید جے ہتھ تے ہتھ رکھی کرے امام حسین انہ جی حکومت کے حق کو نمنی دو سر حلیو انے وطن حلیو انے بچہ بار گھور کرے چھلین دس پر یزید جے ہتھ تے ہتھ رکھی بید کو نکند سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ سونا حسین واہ جو دین کے بچائے سبحان اللہ دجو سبحان اللہ کہیں عاشق فرمایو آمد احسان تو جا او مجا پیارا حسین واہ سونا حسین تجھے قربانی تا قربان بنیا آمد احسان تو جا او مجا پیارا حسین
کون کہیں کھاں بھی وسرن دے کون کہیں کھاں بھی وسرن دے کربلا وارا حسین آمتے احسان تو جاؤ مجھا پیارا حسین کون کہیں کھاں بھی وسرن دے کربلا وارا حسین آمتے احسان تو جاؤ مجھا پیارا حسین سبحان اللہ حضرت امام حسین سنو ان ای ظلم کھاں مجبوری میں مدینہ طیبہ کھا نکتو چھو تو یزید اچھی کرے زبردستی یا گال منجرائی تھے زور رکھ رائیو ولید تا چنگے خیال جو مانو ہوئیو پر انہ تے زور رکھ آئی تا تم گورنر آئی حکومت جو بیعت وٹھی دے حضرت امام حسین سونے کے بیعت کرنی کان ہوئی انہ سوچو تا جے کریں ہنہ یہ جہائے تے رہی اس مدینے میں اے بیعت کرنی کان ہے کان مجبورن ہی مجھے متھا ظلم کندا ڈاٹھ کندا زبردستی بیعت وٹھن دی کوشش کندا اے ظاہر آئے ہتے مدینہ طیبہ جتے رسول اللہ جا صحابی بھی موجود آئے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے انن صحابن جو اولاد تابعین موجود آئے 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 پیارا سونے حسین جا سبھی تے موجود آئے اے جے کریں زبردستی بیعت جے لائے مجبور کیو ویو ڈاٹھ کیو ویو تے جھیڑو تھی دو موجا جکے جان نسار آئیں اوہے بچندہ مجبوری میں نیٹ فتن و فساد تھیں دو جھیڑو تھیں دو قتل و غارت گری تھیں دی خون ریزی تھیں دی مدینہ طیبہ میں یا گال سونے حسین کے پسند کانے کا رسول اللہ جے شہر میں رت ہوئے چھو تو مدینہ شہر پاک شہر جیسا مصطفیٰ کریم محبت کندہ ہویا چھو سبحان اللہ مدینے کے رسول اللہ ڈاڑھو پسند کرنا ہے حدیث شریف میں دعا جگنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے نا باہر حلیابیندہ ہویا نا جنگ تے ونن کتے باہر سفر تے ونن وہ جنہیں واپس موٹندہ ہویا مدینے شریف لے جنہیں واپس موٹی اچن محبوب کریم جی نظر مدینے جے درو دیوار تے پوے ونن تے پوے حبیب کریم پہنجی سواری کے تیز قدمن مبارکن جا اشارہ دیندہ ہویا انہیں تیز کندہ ہویا تا تیز تھی تا جلدی مدینے جی سکہ ستائیوا جلدی مدینے پہنچا زور سانجو سبحان اللہ تا مدینو اہڑو پاک شہر آئے انہیں جی عزت بے سونے حسین کے پیاری ہے تنجے کرے امام حسین چاہو تا ہتے ماں رہندوس تایی مجبور کندہ جھڑو تھی دو خون خرابو تھی دو مدینے میں یہاں گال مکہ پسند کانے کا تنجے کرے امام حسین سنو مجبوری میں مدینے ماں نکتو ارادو کہیں تکینا بے پاسے ہلیو بنیا واٹتے ہکڑو چنگوں طبیعت جو مانو ملی ویو عبداللہ انہ جو نالو ہوئے انہ چاہو تا سنو حسین بے پاسے نونیو مانوں جے دلن جی خبر اللہ کے آ اے ہر جائے تے مانوں کے چنگا بھی ہوندا ہیں تا برا بھی ہوندا ہیں ہر کو تواں جو طرف کو نہ وٹھندو اے مانوں جی طبیعت ہوندی ہے نا بھلے کہ غلط بھی ہو جائے چوندا تے یار اساں انہے دے پاسے ہیں آہے نا اج کل ہی دسو تواں بھلے کہ کترے ظلم میں ہو جائے ہیر اج کل چھا حالت آہے اللہ کریم رحم فرمائے دل رت جا گوڑھا روہن دیا یقین جانے ہوتا ہے شکار پر میں جو کو کل ہے یا ٹروی نہیں ہے واقع ہوتی ہو دہن سالن جو معصوم بار کتے جے ڈاڑھن سان جے کو زخمی تھی ہو اوہ ماں جی ہنج میں جنہیں وہ گھومی پھری آئے ہوا شکار پر لڑکانے پہتو ہوا انہ جا والدین انہ معصوم بارکے کھنی آیا جہاں کے کتے ڈاڑھو
تو شکارپور جو ہیڈو وڈو شہر اتے ان کے کتے جے چک جی ویکسین کان ملی اتا ہی اوے کھڑی ہلیا ان غریب مسکین والدین ان جا لاڑکانے جے اسپتال تائیں پہتا اتے ان اسپتال جے آڈو باہر ہوا ماں اچھنگاروں دئی کرے روئی رہی آئے بچو ہنج میں تڑپے پیو پر ایڈو وڈو شہر لاڑکانوں اتے اتے ویکسین یا کتے جے چک جی کان تھی ملے حکمران او اندازو لگایو تو تمہاں جو کم کیڑو آ تمہاں آخر کم کیڑے جائے جے کریں اہڑو اہم ترین کم جے کو آئے جے کریں یا کتے جی ویکسین ایڈے وڈے شہر مانا ملے تو بدھائیو تہی حکومت کیڑی یا حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ 22 لکھ مربع میل سلطنت جو امیر ہوئے خدا جو قسم آئے عقل حیران آئے 22 لکھ میل ہم چورس اینی وڈی سلطنت جو کو امیر آئے سیدنا فاروق اعظم پر اوہو رات نیہ آرام کو نہ تھو کرے رات تھے تھی مانو پہنے گھرن میں آرام سا سمن تھا پر حضرت فاروق اعظم مدینے جو گھٹیوں گھمے تو مانو جو کہڑو حال واہ فاروق اعظم تجھے ان امیریتا قربان ہوئے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی مدینے طیبہ میں وہی کرے فرمائے تو تجھے کریں اج عراق جے کہیں دریا جے کنارے تے جے کریں کو جانور بھی جے کریں انجے مری ونے تمہا پہنے پان کے انہ جو دو ہی تو تصور کہیں اندازو تا لگائے کتھے مدینو کتھے عراق دریا جے کنارے تے جانور جے کریں انجے تو مرے تو انہ میں فاروق اعظم کے کیر دو ہی کندو پر سیدنا فاروق اعظم فرمائے تو تو مکھے ڈرپ تھو لگے تو ان جے بارے میں رب کریم موکھا پچھا پچھا اللہ اکبر کبیر تو حکمرانو اکھیوں پٹیو دل رت جا گوڑھا روئے تھی جنہیں وہ معصوم امڑ جی ہنج میں جے کریں تڑپندو تے دم دے بدھائیو تو ان ماؤ جے دل میں چھاہوں دو جے کا تڑپندو بے وسیع ساونا بچے جلائے کچھ نہ تھی کرے سگے کیڑو حال ہوں دو انا ماہ جو کی خدا تعالی جے سامو تمہا کیڑو جواب نہیں دو رب کریم جے حضور میں رسول اللہ جے سامو کیڑو موکھنی بیہن دو ہر کو پہنجا بب بھرن میں پورو آئے یہ سندھ جی جے کا ابتری حالت آئے غربت قسم پرسی بے وسیع یا حالت نسی کرے یقین جانیوں تک کہیں ادارے تے اعتماد نہ سوچے تا آخر چھاتی دو سانجے نہ حال جو اللہ کریم شلے فاروق اعظم جہڑو حضرت عمر بن عبدالعزیز جہڑو کو جمان موکلے شلے رب کریم اساں تمہاں تے ستھا انصاف وارا حکمران موکلے آمین جو اللہ کریم ان امڑ کے صبر نصیب کرے جہاں جو بچوں انہ جے ہنج میں تڑپی پوت تھی ویوا شل رب کریم انہ جے والدین کے اجر عطا فرمائے آمین شل رب کریم مسلمان جے انہ حکمران کے ہوش نصیب کرے انہ کے رب کریم کا ایمانی کا غیرت کا حیاء نصیب فرمائے آمین چو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو اللہ کریم جے انہ نیک خصلت بانو حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ انہ جے کرے انہ اللہ جے بانے کہوں نکھے صلاح دنی تا ہر جائے تے مانوں یہ مختلف طبیعت انوارا ہوں گا تھا یہ نہ سمجھ جو تسبہی تمہاں جو طرف بٹھنا مانوں جی حالت ایڑیا بھلے کترا بھی ظلم میں چھونا ہو جن پر چوندہ تھا بھلے فلانوں جی آئے نا آئے نا ڈسوئی کھنی کرے ہیں بھلے کیڑی بحالت ہو جے پر وری الیکشن تھے وری خبر ڈس جو تو یہ ساگی آئی مظلوم مانو کیا تھا ڈانس ہوں گا اللہ کریم شل رحم فرمائے
محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو تنجے کرے امام حسین کے ان صلاح دینی تبے کہیں شہر نون جو مانو مختلف طبیعتن وارا تھو سبھی تواں کے صحیح بھی کون سمجھندا بھلے غلط بھی کیر ہو جے تنے بھی مانو ان جو پاسو وٹ تنجے کرے تواں کے سونی صلاح جا تھو تے ہتا ہلا ونجو تو ود میں ود جے کرے مقدس جائے آہے تے اللہ جو گھر بیت اللہ سبحان اللہ او نہیں ونجو اوے مکے وارا تواں جو قدر کندا جو تے اللہ جو گھر انہن کے خبر آہے تے ہی اساں جے نانے انہن کے خبر آہے تے ہی اساں جے نبی سید العالمین محمد رسول اللہ جو پیارو ڈوٹرو اے بیو رسول اللہ جو کو بھی ڈوٹرو دنیا میں اج موجود ہے تنجے کرے مکے وارا تہاں جو قدر کندا اودہی ونجو حضرت سونو حسین مدینے طیبہ کا ہجرت کرے مکے پاک ویو ایں چار پنج مہینہ ہوتے رہے ہو یکو حق شعبان مہینے میں تائیں روانو تھے مدینے ماں اے ذلحج جے اٹھی تاریخ تائیں مکے پاک میں ہوئے یہ یکو وچوارا مہینہ مکے پاک میں رہے ہو پر اتے جو رہے ہو تو اتے وری کوفے وارن جی تنگ کہے ہو بیٹائی سائیں فرمائے تو کوفن کا غزل کیا وجھی وچ اللہ تا اسی تابے تہجا توں اساں جو شاہ ہے کر ہے دے آو تا تخت تابے تہجے کریوں اڑے قسم جو گالوں لکھی کرے کوفن اللہ جا قسم وجی کرے اللہ جا واسطہ لکھی کرے سونے حسین کے خط لکھیا سمن ہزارن میں اوے خط گڈ تھی ویا تا قیامت جے دیہاڑے امام حسین ضرور سوچوں دو تا قیامت جے دیہاڑے رسول اللہ جے سامو کی آئیں دس تا ہنن خط بے لکھا تا اچ پہنجے نانے جی شریعت کے بچائے جے کریں ماں اجو ہنن جے قسمن تے نویس سبانے جے کریں رسول اللہ وٹی داہی تھا تھن ماں اتے کہڑو جواب دین دس حضرت امام حسین نا مجبوری کھاو تائیں مکے پاک کھانک دو آئے بار بچہ گد آئیں حرم گد آئیں رسول اللہ جو اے نیانیوں گد آئیں حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے انہوں بچڑن کے وٹھی کرے سنو حسین پہنجے جان نسارن سا گد سفرتے نکتو آئے آخر کار انہوں کوفے جے علاقے میں آخر کار قدرت جے انہوں قضا جے فیصلے سا کربلا جے میدان میں اچھی کرے پہتو آئے بھلے نبی چاہیو پہ پر قضا ہوتے چھکے آئی حضرت بھٹائی گھوٹ فرمایو آئے کربلا جے پڑ میں خیمہ کھوڑیا ہوں جھیڑو یزیدن ساموں جنبی جوڑیا ہوں مہن موڑیا ہوں پسیتا اترار جو سنو حسین مدینے ماں وڑھن جے لائے کون نکتو ہو آئے نا اج بھی ہکڑا اڑا بد تینت مانو دنیا میں تاں کے ملدا ہیر تو سوشل میڈیا جو زمانو ہاں سبھی تماں کل پہ بدھندا ہوندا خاص طرح سان اہل حدیث وارن تے اڑو خانو خراب تھیو انن جو اوے چون تھا تو معاذ اللہ یزید حق تے ہوئے امام حسین بغاوت کرے حکومت دے خلاف چھو نکتو وڑھن جے علائے نکتو حکومت سان ٹکر کھادائیں غلط رستے تے ہلیو معاذ اللہ علیہ کیڑا کیڑا گندی زبان اوے استعمال کندا آئیں ماں اوے گالیوں کون تھو چئی سکا زبان تے اللہ کریم صلی اللہ پناہ میں رکھے پر بیو کچھ اساں نتھا چئی سکوں سرگو اترو چوندا آئیوں جیکڑے تواں یزید کے حق تے منیو تھا صحیح تھا چو تو پو دعا کیو تے قیامت دے دی شل یزید سان گڈ رب کریم تواں کے اتھارے پر اساں تھا دعا کیو تے یا رب کریم قیامت دے دی اساں کے سونے حسین جی جماعت میں اتھار جا سبحان اللہ زور سان جو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ گل بھلی آئے یا نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سونے حسین جے پٹھاں جے کرے رسول اللہ وٹ ہلوں تے چھا ان کا ودی کے بیو چھا کو اے الحمدللہ ہر جماعت کے مبارک ہو جے جو اج تائیں سونے حسین جے بچڑن جی دامن میں اسا جا ہتھ مضبوط آ ہیں
نعرو لگایو تو گدجی کرے لگایو نا ولایت جو زور سان بھیل تو ہے پاگارا ہرن واری جماعت جا او جلسا گیا انا اوہے آہن یہ دوست تمہاں سنیانی نہ ہوں دو ہر فقیر مرتضی بلوچ جماعت جی الحمدللہ درگاہ مبارک جی خدمت کندو آئین سوشل میڈیا جی نا طریقے سان اج درگاہ شریف تے آئیو اے چہیں تے سائیں کافی دیاں تھی ویاں تقریر بدھن ماشاءاللہ اللہ کریم ہن جی خدمت کے قبول فرمائے تے خاص طرح سا رستے میں بھی فرمائش یا کہیں تے جکڑے ایو موقع ملی ونجے تے یا ضرور چے جو سبحان اللہ ضرور سا جو ہرن واری جماعت جا او جسا گیا انا اوہے آئن ساگی درگاہ ساگیا نارا بھیج پاگارا بھلیا ناہن ساگی درگاہ ساگیا نارا بھیج پاگارا بھلیا ناہن جگیوں انگریز سانجو ٹرے کڑھیا والا ہے جن ان جا کڑھیا والا ہے جن تن جا اوہے ہرائیں مجاہد سب انیا سندرا تھا پیا ساہن ساگی درگاہ ساگیا نارا بھیج پاگارا بھلیا ناہن ہرن واری جماعت جا او جسا گیا انیا اوہے آہن ذرا سا جو سبحان اللہ الحمدللہ اسا حسینی آئی سبحان اللہ جو سبحان اللہ تا جے کرے دعا تھا کہو تے چل رب کریم قیامت دے دی حسین سونے جی جماعت میں اٹھا سبحان اللہ اج بھی اسا جا ہتھ حضرت روزے دھنی جی دامن میں آہن جے کو امام حسین سونے جو بچڑو آ جو سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ اوے بدبخت جے کے چون تھا تو حسین سنو بغاوت کرے نکتو ماں تواں جے اجو واضح تو کیا تو سنو حسین وڑھن جے لائے کون نکتو ہو جے کرے وڑھن جے لائے امام حسین نکرے ہاں مدینے ماں جنگ جے ارادے سا نکرے ہاں تا خدا جو قسم آئے آخر کار ان جے رگن میں حضرت حیدر کرار جو خون ہوئو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو خون ان جے رگن میں آئے پوت یزیدی دہن کے بدس جن ہاتھ کیے وڑو آئے ننسا پر حضرت امام حسین وڑھن کو نہ آئے ہوئو مکہ ماں کما بھی نکتو آ تب وڑھن جے ارادے سائیں کون نکتو آئے آخر تائیں بے امام حسین جا خطبات دسو اوہے پڑھو بدھو حضرت امام حسین فرمایو نن کے تما وڑھن کون آئے آیا ماں تمہاں سا وڑھن جے لائے کون آئے آیا ہانی بھی جکنے ہکڑو رستو ایہو بیا ہے مکھے جکنے تمہاں رستو صاف دئی چھڑیو جے دا چمدو ماں اوڈیں ہلیو ونیا پہنجا بچہ بار وٹھی ونیا وڑھن جے لائے حسین سنو کون آئے آیا پر جے کرے مجبور کیو ویو حضرت امام حسین سا مجبور کرے انہن کے بند کرے کربلا جے میدان میں پانی بند کرے پارا پہرا دئی کرے انہن کے روکیو ویو آئے انہ جائے تے امام سہنے رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوت اہڑو میدان ملھائیو آئے جو رہندی دنیا تائیں انسانیت انہ جی عظمت کے سلام کندی رہندی
زور سان جو سبحان اللہ سونو حسین جو بچہ وٹھی آیو تے یہ کوہن جے شوق میں تھرے آیو اللہ اکبر محبوب کریم جا ہے بچڑا حرم گڈ ہویا بیبیوں سگوریوں گڈ آہن سونے حسین جی بھین حضرت امام حسین جی پاک نیانی سیدہ بی بی سکینہ بھین زینب اے بیوں بچڑیوں رسول اللہ جے ان خاندان جو یہ سب جو ہوئیوں تے وڑھن جے لائے تھوڑے آیا سب ہک ہک دھیک تھی کرے جکرے میدان میں لہندا پیا ونن مسلمان پنجے ہاں تے ہتھ رکھی دس بچڑا میٹھا ہے نہیں یار ڈاڑھا میٹھا حاجی غلام نبی مہیسر جے مزار تے رب کریم کروڑے رحمت نازل فرمائے آمین چو اکڑی گال ڈاڑھی سونی کئی اتس بدھندو سبحان اللہ چو تو بدھائیں فرمائے تو آیا سب شہزادہ تھئی ہے آیا سب شہزادہ تھئی جب تو یزیدیو اکشن پٹیو یہ رسول اللہ جا بچڑا شمر جے ہی یزید یزید جا ساتھاری شمر پلیت یہ رسول اللہ جا بچڑا آیا آئیں تو انہوں کے عام نہ سمجھ جائیں آیا سب شہزادہ تھئی ہے آیا سب شہزادہ تھئی ہتے بچڑا محمد جا ہے ہے شمرا ہتے بچڑا محمد جا کہیں قسمت آندہ تھئی آیا سب شہزادہ تھئی ہے آیا سب شہزادہ تھئی اکھیوں کھول اندھو چوہی دلگیرن جی دل میں ہے ہے شمرا دلگیرن جی دل میں علی کہڑا ارادہ تھئی آیا سب شہزادہ تھئی جو مجبور تھی کرے کربلا میں آیا آئیں ایتے بند تھی گیا آئیں تینن معصومن بچڑن جے دلن میں چھا ہوں دو دلگیرن جی دل میں علی کہڑا ارادہ تھئی آیا سب شہزادہ تھئی ہتے بچڑا محمد جا کہیں قسمت آندہ تھئی آیا سب شہزادہ تھئی پہجا پٹ بھی مٹھا ہوں دئی چمیوں دئی بھی نٹھا ہوں دئی ہی بھی کہیں جاتا گل ہوں دا ہے ہے شمرا ہی بھی کہیں جاتا گل ہوں دا سہنا صاحب زادہ تھئی آیا سب شہزادہ تھئی ہے آیا
سب شہزادہ تھئی ہتے بچڑا محمد جا ہائے ہائے شمرا ہتے بچڑا محمد جا کہیں قسمت آدھا تھئی آیا سب شہزادہ تھئی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بچڑو مجبور تھی کرے کربلا میں پہتو تا ہے پر یزید جی سامو جے کے ہویا جھیڑو یزید جن سامو جنبی جوڑی آئیں یہ ہار جی کون ویو بے حمد کون تھیو آئے یہ کون چاہی آئیں تا مجبور تھی کرے موسیٰ بچہ گدو آئیں اوہے کے ڈاویدہ یہ کون سوچائیں تکو ہانی یزید جی بیعت جے لائے ماں تیار آیا مکھے چھڑے دیو یہ کون چاہی آئیں پر یزید جے سامو جنبی کرے جھیڑو جوڑی آئیں مہن موڑی آئیں پسیتا اترار جو تلوار جے سامو چن دکھو آئے پر خدا جو قسم آئے سونو حسین ہک ہک بچے کے پہنجے جان نسار کے سنگاری دو سواری دو کرو کر کر بلا جے میدان میں موکنی دو ویو جنہیں وہ قریب وے میدان میں شہید تھی ونے تو انہیں وری پہنجے ہتھن مبارکن دے کھنی کرے خیمن میں پجائے واہ سونا حسین تجھے صبر کے سلام اللہ کریم جا پیارا بانہو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے دین کے سنو حسین بچائے یزید ایڑو حملو کیو دین تے جو ان وقت میں ناحق شریعت جے خلاف گالیوں کرن شروع کئیں پر سنو حسین دنیا کے بدھائیو تا نانے رسول اللہ جے دین جے لائے ماں ہیڈی وڈی قربانی دیو تو ونیا ان سونے حسین جی قربانی جے کرے ہانے یزید جو کھیل یو ختم تھینا وارا ہے سبحان اللہ تجھو بٹرے سال یزید جا جے کے بہلیان ہے ظلمن میں ستمن میں مانہن سا علی چھا چھا کہیں آئیں انکھاں بعد میں وری یزید پلیت ہے جو مانہن یزید جا قصیدہ تھا گائن قدان اہل حدیث یزید جا قصیدہ پانے میں پورا آئیں پر انہیں بدبختن کے یہ واقعہ وسریویاں ہیں واقعہ حرہ پڑھی دسو امام حسین جو تہی وڈو مارکو جے کو کربلا میں جے کے ظلمت یزید کرایا پر انہیں خوابو یزید وری مدینے تے حملو کرایا تو بہزر وری مدینے تے حملو کرائیں ست سو صحابی سگوران میں شہید تھی ویا اور رکھاں بعد میں علیہ کترا ہزارے بیا تابعی تبا تابعی انہوں جو اولاد مدینے میں ہوئے بالکل کوس جو مدینے میں ہزارے مانو قتل کیا این مدینے طیبہ جی رسول اللہ جی مسجد جی بے حرمتی تھی یزید ان پنجل انہیں یزیدی لشکر جی کو ہوئے انہیں مدینے واری انہیں مسجد نبوی میں بھوڑا بدھا جن جی لد پیشا اوہے انہی پاک دھرتی تے اوہے تھیندہ رہا کترائی دین مدینے جے انہ مسجد میں اذان کان آئی پر ہر نماز جے ٹائم تے انہی ٹائم تے رسول اللہ جے گمبد خضرہ ما اذان جو آواز ہی دو ہے زور سان جو سبحان اللہ انہا محبت سان جو سبحان اللہ یزید جائیے ظلمان ان کا مصری بھی آئے بیت ال اچھا مدینے کھا مدینے تے ہم لوگ گئے غریب بے سالتے وری مکہ پاک تے ہم لوگ کرائیں اس تائیں جو کعبت اللہ جے کعبت اللہ جو بھتیوں نہ جے حملن سان لٹی وئیں ایڈا ظلم یزید جا شرم نہ تھو جے اج کل انن ملن کے جو یزید جا قصیدہ تھا گائیں امام حسین سونے کے جگہ ناحق دے دا چون بس وہ پٹئی کھوڑ تھن تے قیامت دے دی شل یزید سان گڈو چھو یزیدی ٹولو تے یزید سان گڈو تھندو نا
الحمدللہ سا حسینی آئیوں خدا تعالی جے رحمت میں امیدہ تا قیامت جو نی تھی دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی بارگاہ میں یہ جماعت حسین سونے جے پٹھانی پہنچندی دعا کہو تا اللہ تبارک و تعالی ہن مبارک محفل جے صدقے میں ان مرحوم بھاؤ جی قبر تے رحمت نازل فرمائے جن جے عیسی علیہ ثواب جے لائے یہ خیرات کئی وئی آئے فی سبیل اللہ انشاءاللہ ایک ایک شخص جے کرے نفی سبیل اللہ جی خیرات ماں ڈھو کیو نا حدیث مبارکہ میں ایندو آئے تا 3500 سال فاصلو کہیں کہ تام کھارائن ماں جہنم کھا 3500 سال جو مفاصلو مانو پرے تھی ہوئے کیدو ثواب پہچندو نکے اللہ کریم شدس قبرت رحمت نازل فرمائے شل اللہ تعالیٰ پہنے محبوب جے صدقے میں محبوب محمد کریم جی سموری امت جی بخشش فرمائے آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم وآخر دعوانا الحمدللہ